सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इमाम अली मकाम को ऐन दोपहर के वक्त वलीद ने तलब किया। इमाम ने अब्दुल्ला इब्न जुबैर से कहा, इब्न जुबैर ये वक्त तो बुलाने का नहीं है, वलीद का वो बुलाता क्यों है? इब्न जुबैर ने कहा, वाक़े का पस मंजर ये लगता है कि अमीर माविया का इंतकाल हो गया और यजीद बादशाह बन गया, बैत के लिए बुलाया जा रहा है। ये बैत क्या है? इसको हमारे बहुत सारे नौजवान समझते हैं ये बैत पीरी मुरीदी वाली बैत है। नहीं, ये पीरी मुरीदी वाली बैत नहीं है। दरअसल इस्लाम का एक निज़ाम है कि जब भी कोई इस्लामी हुकूमत में अमीर बनेगा, खलीफा बनेगा, तो सारे मुसलमान उसके हाथ पर ये वादा करेंगे कि हम जान और माल की तेरे हाथ पे बैत करते हैं, तू जैसा कहेगा हम वैसा करेंगे। ये है बैत एक आसान लफ्जों में। तो यही बैत का मुतालबा यजीद करता था कि इमाम हुसैन उसको ये कहें कि तू जैसा कहेगा मैं करने के लिए तैयार हूं, यानी तू हर सिया वो सफीद में तेरी ताईद है। तो इमाम अली मकाम भाई जो माँ का दूध पीकर बड़े हुए थे वो तो इस पर बैत कर सकते थे, लेकिन जो नबी की जबान चूस करके बड़ा हुआ था वो इतनी आसानी के साथ यूं तो नहीं कर सकता था। एक सच्चा आलिम दीन जब कोई गलत बात देखता है तो उसकी रगे गैरत खड़क उठती है, वो मरने मारने के लिए तैयार हो जाता है, वो सारे जोखम लेने के लिए तैयार हो जाता है। वो तो मौला हुसैन थे। इमाम हुसैन की शान क्या है इसका अंदाजा कौन कर सकता है? आप सुन चुके हैं गुज़िश्ता गुफ्तगू के अंदर उनकी शान क्या है, उनका मर्तबा क्या है, जिसके लिए आका कहें हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन। तो इमाम पाक को इब्न जुबैर ने कहा वो आपसे बैत मांगेंगे। अभी यही बात हो रही थी कि दूसरा कासिद आया, का इब्न जुबैर आपको भी बुलाते हैं। तो इन्होंने कहा कि तू चल मैं आता हूं। और ये उसी वक्त मक्के की तरफ रवाना हो गए। इमाम हुसैन गए तो वलीद ने कहा कि हजरत अमीर माविया का इंतकाल हो गया, आपने इन्ना लिल्लाह पढ़ी, मगफिरत की दुआ की। इमाम हुसैन जिसकी मगफिरत की दुआ करें उसको जहन्नमी कहना ये इमाम हुसैन की अकीदत के खिलाफ है। इसलिए कि मेरा ईमान है कि हुसैन जिसके लिए दुआए मगफिरत कर दें वो जन्नत में ना जाएगा तो फिर कौन जन्नत में जाएगा। इन्ना लिल्लाह भी पड़ी, ताज़ियत भी की, काब यजीद खलीफा बन गए उसकी जबान में। हम तो उसे कोई खलीफा मानते ही नहीं, हमारे इमाम ने नहीं माना तो हम क्या माने? हम तो उनके गुलाम है, अपना कोई मौकिफ ही नहीं है। वो कहा बैत करेगा, इस तरह मैं छुप करके बैत नहीं कर सकता। अगर बात बैत की है ऐलान करो, सबके सामने मसला रखो, मामला रखो, फिर देखा जाएगा। ये कह करके आप जाने लगे तो वहां मरवान मौजूद था। ये मरवान वो है जो कातिल उस्मान है, मरवान वो है जिसकी वजह से जो है वो जंगे सिफ़ैन में भी इसका बड़ा हिस्सा है। मरवान वो है इमाम हसन के कत्ल में भी जो यजीदी साजिश है उसमें ये शरीक है। इसी तरह से इमाम अली मकाम की शहादत में भी इसका हिस्सा है। ये बड़ा पलीद इंसान था। अल्लाह रहम करम फरमाए उन लोगों पर जो मरवान की वकालत करते हैं। हैरत होती है लोगों पर। तो मरवान ने कहा वलीद इनको कत्ल कर, वरना इसके बाद ये चले गए तो हाथ नहीं आएंगे। इमाम हुसैन थे। मरवान तू मुझे कत्ल करेगा या ये करेंगे? और आपने फरमाया कि तू जो है उसका बच्चा है जिस पर मेरे नाना ने लानत की थी और तू मुझे क्या कत्ल करेगा? आपने उससे ये जुमले फरमाए। तो वलीद ने कहा कि आप एक काम करें, छोड़िए इसकी बात को, आप जाइए, क्या मशवरा करना है कीजिए। इमाम पाक तशरीफ ले गए और उसके बाद शाम तक पूरा जो दिन है तरद्दुद में गुजरा कि क्या करना चाहिए। और इमाम अली मकाम ने अपने अहले बैत की मीटिंग ली और उसमें फरमाया कि हम लोगों को मदीना शरीफ में अब नहीं रहना, मदीने में रहेंगे तो ईमान को खतरा है। इसलिए अब वो वक्त आ गया है जिसकी पेशिन गोई गैब की खबर नाना जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी थी और आपने फरमाया कि सामान तैयार करो। शाम हुई। ये शाम आज अहले बैत के घर की एक अजीब शाम थी। गोया के खानदान नबूवत के दरमियान एक कयामत सुगरा कायम थी। मगरिब की नमाज भी, इशा की नमाज भी। इशा की नमाज के बाद सबके सामान बंधने लगे, असगर का झूला समेटा जाने लगा। जिन जिन लोगों के नाम जाने वालों की फहरिस्त में थे उन लोगों को तैयारी का हुक्म दे दिया गया।
آج حسین پر قیامت ٹوٹ رہی تھی. قیامت جب آئے گی یقیناً آئے گی، لیکن آج خاندان نبوت کے لیے اتنی بڑی قیامت تھی کہ نانا کا گھر چھوٹنا تھا، نانا کا مزار چھوٹنا تھا، نانا کا مدینہ منورہ چھوٹنا تھا. ان کے دل سے پوچھو جو 8 دن مدینہ منورہ میں رہتے ہیں اور جب وہ سامان باندھتے ہیں وطن آنے کے لیے تو ان کے دلوں پہ کیا گزرتی ہے، جبکہ مدینے میں نہ ان کا کوئی گھر ہے، نہ کوئی رشتہ دار ہے، نہ کوئی کاروبار ہے. ہائے حسین، آج حسین پر کیا وقت آیا تھا. کاش میرے نوجوان میرے مولا حسین کی قربانی کو محسوس کرے دل سے. جو لوگ حسین کا واز سننے کے لیے، مولا حسین کی شہادت سننے کے لیے آئے ہیں، قربانی سننے کے لیے آئے ہیں، اور وہ سن کر کے یوں ہی چلے جاتے ہیں، اس کے بعد ان کی زندگی نہیں بدلتی. وہی بے نمازی پن، وہی شرابی پن، عورتوں کا وہی بے پردگی، عورتوں کا وہی غیر محرم مردوں کے ساتھ فون پر طویل گفتگو، بے حیائی کے کارنامے. سنو سنو، تم کو جنتی بنانے کے لیے یا تمہارا دین و ایمان بچانے کے لیے حسین کی قربانی کتنی بڑی ہے تھوڑا محسوس تو کرو. 8 دن کا مدینے کا زائر جب وہ اپنا سامان باندھتا ہے تو اس کے ہاتھ کانپنے لگتے ہیں. سامان باندھتے وقت حسین کے دل پر کیا گزری ہوگی. مدینے میں حسین کا سب کچھ تھا، اسی گلیوں میں بچپنا، لڑکپن، جوانی سب بیتا تھا. اسی گلیوں میں حسین کی بارات نکلی تھی، انہی گلیوں میں نانا کا ہاتھ پکڑ کر چلنا سیکھا تھا، اسی گلی میں بابا کا ہاتھ پکڑ کر چلنا سیکھا تھا، اسی گلی میں مدینہ طیبہ کی گلی میں مولا حسین کو ماں کا پیار ملا تھا. ہاں یہی گلی تو تھی. ننھا سا حسین جب ان گلیوں میں کھیلتا تو بڑے بڑے اکابر صحابہ اٹھا کر اپنی گردن پہ بٹھا لیتے. آج حسین کا کوئی مونس و غمخوار نہ تھا، کوئی غم گسار نہ تھا. بظاہر مولا حسین مدینہ طیبہ سے اپنے اہل بیت کو کہتے ہیں تیاری کرو، نکلیں گے. اور اب رات کا آخری پہر ہے، قدسیان فلک زمین پر اتر رہے ہیں روضہ اقدس کے طواف کے لیے، اور سب کے گھر بند ہے، بس ایک گھر کھلا ہے، وہ مولا حسین کا. اور مدینے کی گلی میں ایک مغموم بوجھل قدموں سے چلنے والا ایک وجود ہے جس کے چلنے کو دیکھ کر رسول اللہ کا چلنا یاد آتا ہے. اللہ اکبر. وہ اپنے گھر سے نکلتا ہے رات کی آخری پہر میں. انوار نیچے سے اوپر سے نیچے، اہل عرفان اس کا اندازہ کر سکتے ہیں انوار نیچے اتر رہے ہیں یا نیچے سے اوپر جا رہے ہیں. قدسیان فلک طواف روضہ کے لیے درود و سلام کی نظریں پیش کرنے کے لیے روضہ رسول پر آ رہے تھے. ایسے میں حسین دبے قدموں اپنے گھر سے نکلتے ہیں اور نانا کے روضے پر آخری سلام کرنے کے لیے آتے ہیں. وہ منظر میں کس منہ سے پیش کروں، میرے اندر اتنی طاقت نہیں کہ میں اس منظر کی کما کہوں عکاسی کر سکوں، لیکن بس میں اتنا بتا سکتا ہوں. حسین جب اپنے نانا کے مزار پر تشریف لے گئے، ہاتھ باندھ کر کے کھڑے ہو گئے، گویا کہ تصورات کی دنیا میں محسوس کریں تو ایک صاحب عرفان کا کہنا ہے حسین آنکھیں بند کر کے ہاتھوں کو باندھ کر آقا کی بارگاہ میں سلام پیش کرنے کے بعد کہتے ہیں نانا جان، ہر آنے والا آپ کی بارگاہ میں آخری سلام پیش کرتا ہے، لیکن اس کو امید ہوتی ہے کہ اس آخری سلام کے بعد دوبارہ آپ اس کو پھر بلائیں گے اور وہ پھر سلام پیش کرے گا. لیکن حسین تو حتمی طور پر آپ کی بارگاہ میں آخری سلام پیش کرنے کے لیے آیا ہے. یا رسول اللہ، آپ اپنے حسین کا آخری سلام لیں. پھر نانا کی قبر سے لپٹ گئے اور کہتے ہیں نانا آج آپ خاموش کیوں ہے، آپ بولتے کیوں نہیں نانا؟ نانا وہی حسین ہوں جس کے لیے کہا تھا حسین میرا پھول ہے جنت کا، حسین جنتی جوانوں کا سردار ہے، حسین مجھ سے، میں حسین سے ہوں. یا رسول اللہ، آج آپ کا حسین آپ سے باتیں کرنے آیا ہے، آپ اپنے حسین کو کوئی تسلی تو دیں. یہ کہتے کہتے قبر رسول پہ سر رکھا اور مولا حسین گویا کے بے ہوش ہو گئے، آنکھ بند ہوئی. وہ منظر دیکھا. بعض لوگوں نے خواب کا تذکرہ کیا، بعض لوگوں نے گشی کا تذکرہ کیا. جب گشی آئی مولا حسین کی تو حضور رحمت تمام نے فرمایا حسین جاؤ، وفا کا وقت آ گیا، وعدے کی تکمیل کا وقت آ گیا.
دین کے تحفظ کا وقت آ گیا، حسین جا امتحان میں ثابت قدم رہنا، اور یاد رکھنا حسین جب جوان بیٹا کربلا میں تڑپے گا تو باطل کے آگے سر نہ جھکانا، قاسم کٹے گا تو باطل کے آگے ضمیر کا سودا نہ کرنا۔ حسین جاؤ، اور تمہاری بیویاں تمہارے گھر والے تمہارا انتظار کر رہے ہیں، جلدی جاؤ۔ شوق کہتا ہے رکیں، ذمہ داری کہتی ہے چلیں، دل کہتا ہے ٹھہر کر ایک مرتبہ سلام پھر پیش کریں، لیکن ذمہ داریوں کا احساس شوق شہادت کہتا ہے نہیں اب دیر نہیں کرنا، ورنہ نانا نے جو کندھوں پہ سوار کیا تھا اور اتنے نازوں سے پالا تھا اس کا مقصد کب پورا ہوگا۔ حسین کی آنکھ کھلی، گویا کہ قبر رسول پہ لرزہ طاری تھا، آخری سلام پیش کیا اور اجازت لے کر نانا کی قبر سے رخصتی چاہی۔ حسین گھر کی طرف بڑھنا چاہتے تھے کہ دل میں خیال آیا نانا کو تو آخری سلام پیش کیا، چل کر کے امی سے بھی آخری مرتبہ سلام پیش کریں۔ جیسے ہی ماں کی قبر پر گئے، حسین کو ساری ممتا کی لذتیں یاد آنے لگی۔ 3 رمضان المبارک کی وہ شب جب فاطمہ الزہرا کی وصال کی آخری شب تھی، فاطمہ جلدی سے بچوں کو نہلاتی ہے، حسین کو گویا کہ یاد آ رہا ہے میری امی نے تیسری شب میں جلدی سے نہلایا، ہاتھوں سے کھانا بنایا، کبھی حسن کے منہ میں لقمہ، کبھی حسین کے منہ میں، کبھی زینب کے منہ میں۔ کسی نے پوچھا فاطمہ اپنے بیٹوں کو کھانا یوں کھلاتی ہے؟ فرماتی ہے آج آخری شب ہے نا، کربلا میں حسین بھوکا ہوگا، ابھی کھلا دوں تاکہ آج کا کھلانا کربلا میں میرے حسین کو جب بھوک لگے گی تو ماں کے ہاتھوں کی لقمے کی لذت اس کو سہارا دے گی۔ اللہ اکبر، حسین کو وہ منظر یاد آ رہا ہے، مولا حسین ماں کی قبر سے لپٹے، امی جان اپنے بیٹے کا آخری سلام لو۔ جنت البقیع کا سناٹا، جنت البقیع کے اندر ایک عجیب سی خاموشی تھی جب حسین نے کہا امی اپنے لخت جگر کا سلام لو، آخری سلام، اور ماں میرے سر پہ ہاتھ رکھ کر دعا کر دو تاکہ آپ کا بیٹا کربلا کے میدان میں ثابت قدم رہے۔ قبر انور سے آواز آئی حسین میں تیری ماں ہوں، میری دعائیں تیرے ساتھ ہیں، حسین جا اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھنا، حسین کربلا میں آؤں گی اور ضرور آؤں گی، اور میں نے جو دودھ پلایا ہے اس کا کرشمہ اور کرامت اپنی ماتے کی آنکھوں سے مشاہدہ کرنے کے لیے آؤں گی۔ حسین سب کچھ کرنا لیکن فاطمہ کے دودھ کی لاج رکھنا۔ حسین حسین ضمیر کا سودا، شریعت کا سودا، ایمان کا سودا نہ کرنا۔ جا حسین، ماں کی آواز نے حسین کو لرزا دیا ہے، جنت البقیع کی قبروں پہ لرزہ طاری ہو گیا ہے۔ ماں سے اجازت دی، امہات المومنین کو سلام کیا، اور اس کے بعد مولا حسین ننھی سی قبر پر گئے۔ وہ ایک ننھی سی قبر ابن رسول ابراہیم کی قبر تھی، وہاں تو پھوٹ کر رونے لگے، ابراہیم میرے نانا نے آپ پر مجھ پر آپ کو صدقہ کر دیا تھا، دعا کریں کہ میں نانا کی اس محبت کی لاج رکھ سکوں۔ مولا حسین اختصار کے ساتھ بھائی کی قبر پہ سلام کرتے ہیں اور تنہا بوجھل قدموں سے جیسے ہی گھر میں قدم رکھتے ہیں، گھر میں آ کر دیکھا تو ایک عجیب ہنگامہ تھا۔ ہنگامہ یہ تھا کہ 9 سال کی بچی جس کا نام فاطمہ صغرا تھا بخار میں تپ رہی تھی، اور وہ گھر والوں پہ غصے میں تھی، اور کبھی ماں سے کہتی، ام رباب سے، شہربانوں سے، ام اسحاق سے، لیلا سے، کہ آج تم لوگ اتنے بدلے سے کیوں ہو؟ تمہارے رویے کیوں بدل گئے؟ کہاں جا رہے ہو؟ مجھے بتاؤ تو، کیوں جا رہے ہو؟ مجھے بتاؤ تو، جانے والوں میں میرا نام ہے کہ نہیں بتاؤ تو۔ سب کے کپڑے بھر لیے، میرے کپڑے رکھتے ہو، سب کے سامان اٹھا لیے، کجاوے پر کس دیے، میرے سامان کیوں نہیں رکھتے؟ کوئی کچھ نہیں کہتا۔ اس حالت میں مولا حسین آتے ہیں اور بیٹی کا یہ غصہ اور جذبات دیکھتے ہوئے کھڑے رہ جاتے ہیں۔ ایسے میں سکینہ علی اکبر سے کہتی ہے علی اکبر آگے بڑھو، صغرا سے مل لو، اور سکینہ نے علی اکبر کو کہا علی اکبر ذرا اچھے سے تسلی دینا، اس لیے کہ یہ تیری آخری ملاقات ہے صغرا کے ساتھ۔
अली अकबर अब तू नहीं मिल सकेगा, अपनी बहन से बातें कर ले, अब वहां जा रहे हैं जहां से तुमने लौट कर नहीं आना। अली अकबर आगे बढ़े, सुगरा से कहा, सुगरा भाई से नाराज है। मुअर्रिखीन लिखते हैं सुगरा अपने भाई से लिपट गई और कहती थी, अली अकबर 18 साल का हो गया है ना तू, तो बाबा कहते हैं कि मैं मदीने में अली अकबर की शादी करूंगा, तो तेरा सेहरा मैं कब देखूंगी? तुम लोग कहां जा रहे हो, कब लौट कर आओगे, मुझे बताओ ना। अली अकबर बहन को सीने से लगा करके रोते, तसल्ली देते, बहन बाबा ने कहा है कि जब तुम अच्छी हो जाओगी तो खत लिखना, मैं जहां भी होऊंगा तुम्हें लेने आऊंगा। इतने में जैसे ही मौला हुसैन को देखा, मौला हुसैन से कहती, बाबा देखो ना ये लोग क्या करते हैं, बाबा मैं भी चलना चाहती हूँ। मौला हुसैन खामोश है। बाबा आप बोलते क्यों नहीं, मैं भी चलना चाहती हूँ। बाबा ये जो असगर रोता है ना, ये मुझसे सबसे ज्यादा मानूस है, अगर आप मुझे साथ लेकर के चलेंगे ना तो मैं इसको झूला दूंगी, और आप जहां भी खैमा लगाएंगे तो उसमें झाड़ू दूंगी, और मैं उसको इतना साफ रखूंगी कि उसमें आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। अगर आप लोग ये सोचते हैं ना कि खाना कम ले जा रहे हैं साथ में, तो खाने के मामले में मैं मुखिल हो जाऊंगी, तो तुम लोग अपना बचा हुआ खाना मुझे दे दिया करना, मैं उसी पे इक्तिफा करूंगी। मीर अनीस ने तो यहां तक के लिखा कि सुगरा ने कहा कि अगर तुम्हारे पास सवारी नहीं है तो मुझे फिजा ही समझ कर ले चलो। फिजा फातिमा की कनीज थी, तो कहा कि अगर बेटी बनाकर नहीं ले जा सकते तो साथ में फिजा बना के लेकर चलो, मैं कनीज बन करके चलूंगी। और सुनो सुनो, अगर तुम्हारे पास सवारियां नहीं है ना तो मैं तुम्हारी सवारी के पीछे दौड़ते दौड़ते चलूंगी। जब मैं तुम्हारी सवारियों के पीछे दौड़ूंगी तो दौड़ने की वजह से मुझे पसीना निकलेगा, और पसीना निकलेगा तो मेरा बुखार खत्म हो जाएगा, तो इस तरह से मैं तुम्हारे कुछ काम आऊंगी। मौला हुसैन रोने लगे। उस हिम्मत वाले हुसैन को बेटी के जुमलों ने रुला दिए, और उसके बाद बाबा ने कहा, बेटी मैं तुझसे वादा करता हूं, हमें जब भी मौका मिलेगा हम अकबर को भेजेंगे, अब खत लिखना, तेरी तबीयत बताना, हम अकबर को भेजेंगे और तुझे मंगा लेंगे, बुला लेंगे, बेटी सब्र करो। सुगरा ने कहा, बाबा मैं अच्छी हूं ना, मेरी तबीयत ठीक है, सफर के लिए जितना तबीयत का ठीक होना दरकार है उतनी तबीयत मेरी अच्छी है। देखो मैं आपको खड़े होकर के बताती हूँ, मैं खड़े हो जाऊंगी तो आप मुझे ले चलेंगे ना। सुगरा ने अपनी पूरी ताकत को इकट्ठा किया, कई दिन की बीमार थी, और ताकत इकट्ठा करने के बाद कहा, देखो बाबा मैं खड़ी रह सकती हूँ। जैसे उठ करके खड़ी हुई, खड़ी भी ना हो पाई थी कि गिर गई, इधर गिरी है। अब मौला हुसैन ने कहा, सुगरा तूने बीमारी से मुकाबला करना चाहा, तेरी बीमारी तुझसे जीत गई, तू हार गई। सकीना ने इमाम हुसैन के कान में कहा, बाबा एक मर्तबा सुगरा अली असगर से बहुत प्यार करती है, अपनी गोद से उठाकर सुगरा की गोद में दे दो, ताकि आखिरी मर्तबा सुगरा असगर को खिला ले। जैसे इमाम हुसैन ने अली असगर को लेकर के सुगरा की तरफ बढ़ाया, सुगरा ने हाथ खींच लिए, नहीं बाबा मेरा भैया फूल जैसा है, मुझे बुखार बहुत ज्यादा है, कहीं मेरा भैया मुरझा ना जाए। ये जुमले सुन करके घर वालों की चीख निकल गई। आखिरकार हुसैन कहते हैं, मेरा इम्तिहान यहीं से शुरू हो गया, और मौला हुसैन अपनी बेटी को तसल्ली देते हैं, उम्मे सलमा को सौंपते हैं, उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा को सौंपते हैं। औरत जाफर तैयार के बेटे अब्दुल्ला इब्ने जाफर से कहते हैं, मेरी सुगरा का ख्याल रखना। और उसके बाद मौला हुसैन घर से निकलते हैं, सवारियां तैयार थी, और जब आगे बढ़ते हैं, आज मदीने मुनव्वरा की आबरू, अर्श का तारा, हुजूर की आंखों का तारा मदीने मुनव्वरा से रुखसत हो रहा है। हुसैन पलट पलट कर
مسجد نبوی کی طرف دیکھتے ہیں اور گویا کہ مسجد نبوی کے مینار سر اٹھا اٹھا کر حسین کی طرف دیکھتے ہیں۔ ایک دن وہ تھا ہجرت کی شب، جب امام الانبیاء مکہ چھوڑ کر نکلے تھے تو یہ حال مکہ میں تھا اور مدینے کے لوگ خوشیاں منا رہے تھے۔ آج تاریخ کا وہ دن آیا ہے کہ مدینہ منورہ کی گلیاں سوگواری میں ڈوب گئی ہے۔ حسین پلٹ پلٹ کر کہتے ہیں نانا آخری سلام لو، اور مسجد نبوی کے مینار اچک اچک کر حسین کو دیکھتے ہیں۔ ایک گرد جانوروں کے چلنے سے اٹھتی ہے اور وہ چھوٹا سا 72 نفری قافلہ، 72 نفوس قدسیہ پہ مشتمل قافلہ اس دھول میں چھپ جاتا ہے، اور اس کے بعد وہ نظروں سے اوجھل ہو جاتا ہے، اور صبح چمکنے سے پہلے وہ مدینہ منورہ سے دور نکل جاتا ہے۔